अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक में आऊँ आहियां फयाज़ कुरैशी। नाज़रीन, मुल्क जी सियासत में रोज़ बरोज़ डेवलपमेंट जो जिते सिलसिलो जारी है उते अॻूणे वज़ीर अज़म मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ़ जी वतन वापसी में सिर्फ़ु हाणे हफ़्ते खां कुझु ॾींहं मथे यानी 9 ॾींहंनि जो हिकिड़ो फ़र्क़ु रहिजी वियो आहे। 21 अक्टूबर ताईं अॻूणे वज़ीर अज़म नवाज़ शरीफ़ जी वतन वापसी जी जेका तारीख़ आहे उनजे ऐलान सां ई अॻूणो वज़ीर अज़म न सिर्फ़ु पंहिंजो जेको लंडन वारो घर ख़ाली करे सऊदी अरब जे तरफ़ निकिरी चुको आहे, इन खां पोइ दुबई ऐं दुबई खां पोइ पाकिस्तान पहुचंदो। अहिड़ी तरह सां नून लीग जूं जेके सरगर्मियूं आहिनि उहे मुल्क में बि जारी आहिनि। गॾोगॾु जिते सरगर्मियूं जारी आहिनि उते अॻूणे वज़ीर अज़म शहबाज़ शरीफ़ बि ख़िताबु कयो आहे। लाहौर में ख़िताबु कंदे संदसि इहो बि चवणु हुयो, वापारियुनि सां ॻाल्हि ॿोल्हि कई आहे, संदसि इहो चवणु आहे त हुन पंहिंजी सियासत रियासत जे ख़ातिर क़ुर्बान कई। अगरि जेकॾहिं रियासत न हुजे हा त सियासत ख़ुदि ई दफ़न थी वञे हा। उन सां गॾोगॾु वज़ीर अज़म अनवारुल हक़ काकड़ जी जेके सरगर्मियूं आहिनि उहे उन्हनि में जिते तेज़ी जारी आहे उन मुख़्तलिफ़ मीडिया पर्सन सां ॻाल्हायो आहे। संदसि इहो चवणु आहे त जिते मुल्क में चूंडुनि जे हवाले सां अॻिभराई थी रही आहे उते हू न सिर्फ़ु मुतमिन आहे बल्कि इलेक्शन कमीशन जेका पंहिंजी प्रैक्टिस आहे उन में बि काफ़ी सगारी ऐं अॻिभरी निकिरी चुकी आहे। इन हवाले सां नाणे खाते पारां चूंडुनि जा जेके ख़र्च आहिनि उन्हनि ते बि ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो जारी आहे। मुख़्तलिफ़ सवालनि जा जवाब बि ॾिना। अहिड़ी तरह सां मुल्क जी सियासत में छा बि थिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जेका सिंध में स्टेक रखंदड़ ऐं मुसलसिल 15 सालनि खां हुक्मरानी कई आहे उते उन जी सियासत ऐं ईंदड़ ॾींहंनि में जेका चूंडुनि जी सरगर्मियूं थींदियूं उन हवाले सां उनजी कहिड़ी अॻिभराई आहे, इन्हनि समूरनि मामलनि ते ॻाल्हियुनि ॿोलियुनि जे हवाले सां असांखे जॉइन कयो टेलीफोन लाइन ते सीनियर सहाफ़ी तहज़ीकार ऐं कराची प्रेस क्लब जो अॻूणो सदर ताहिर हसन साहब। ताहिर साहब अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ताहिर साहब, शुरुआत तो हम यहाँ से करते हैं कि वज़ीर अज़म अनवारुल हक़ काकड़ ने मीडिया से बातचीत भी की है। उन्होंने जो इंतखाबात के हवाले से बातें की हैं उनका ये कहना है कि वो काफ़ी मुतमिन है और इलेक्शन कमीशन ने भी जो अपना होमवर्क है तो इस हवाले से जो उनकी मशक है वो भी मुकम्मल कर ली है। हल्का बंदी के हवाले से उनका काम भी अंजाम की जानब जो है वो जा रहा है। फाइनेंशियल जो इशूज़ हैं उन पर भी जो मामलात हैं वो भी पेशरफ की जानब गामजन है। तो क्या देखते हैं वज़ीर अज़म की बॉडी लैंग्वेज और वज़ीर अज़म की जो इंतखाबात के हवाले से पेशरफ्त और बातें हैं वो मुतमिन नज़र आ रहे हैं? देखिए, एक तो इलेक्शन कमीशन खासा संजीदा नज़र आ रहा है और अब इलेक्शन की भरपूर तैयारियां इलेक्शन कमीशन में जारी हैं। तमाम इंतजामात की जो है वो चीज़ें अरेंज की जा रही हैं। डिलिमिटेशन के मामला भी काफ़ी हद तक हो गए हैं और मैं समझता हूँ कि बहुत सारे स्टेप्स ले लिए हैं उन्होंने इलेक्शन कराने के लिए। अब सिर्फ डेट का मामला आ जाता है तो डेट तो जाहिर है कि वो उस वक्त अनाउंस करेंगे जब वो समझ लेंगे कि 100% उनके काम मुकम्मल हो गए हैं और उनको अब इलेक्शन की तरफ जाने के लिए कोई हर्डल नहीं है। तो इसी हवाले से प्राइम मिनिस्टर भी जाहिर है एश्योरेंस दे रहे हैं क्योंकि उनको इलेक्शन कमीशन में सारी ब्रीफिंग की हुई है कि हम तैयारी कर रहे हैं और काफ़ी हद तक उन्होंने तैयारियां कर ली हैं। सिर्फ अनाउंसमेंट का इंतज़ार है। तो मेरा ख्याल ये है कि कैबिनेट में भी इसको डिस्कस किया है और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने भी कल क्लियरली ये बात की है कि चाहे मौसम भी कुछ भी हो हम इलेक्शन कराएंगे और इलेक्शन की गालिबन वो जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं डेट वो जनवरी के एंड तक है। तो अब तैयारियां तो कंप्लीट हैं और मामला भी आगे जा रहे हैं, लेकिन मुझे जो लग रहा है वो ये कि पॉलिटिकल पार्टीज हमारी अभी तक तैयारी नहीं कर पा रही हैं। बात तो कर रही हैं लेकिन बात अभी तक इससे जो है वो भाग रही हैं और उनकी ख्वाहिश है कि इसको 6 महीने और साल के लिए आगे बढ़ाया जाए। तो शायद या तो उनकी तैयारी नहीं है या वो समझते हैं कि उनकी पोजीशन जो है वो इतनी मजबूत नहीं है कि वो इलेक्शन में जाके सीटें निकाल सकें। तो अब असल काम तो पॉलिटिकल पार्टीज का है कि वो लोगों को मोटिवेट करें, अपने आप को तैयार करें और फील्ड में जाने के लिए तैयार हों। सही। अच्छा ताहिर साहब, ज़ाहिर है इंतखाबात कराना इलेक्शन कमीशन की ज़िम्मेदारी है और इस हवाले से सियासी पार्टियों का दबाव भी था और वो बार बार इसी बात को दोहरा रहे थे कि इंतखाबात की तारीख आनी चाहिए, क्यों तारीख नहीं दी गई। मगर पीपल्स पार्टी इसमें जो काफ़ी पुरअज़म नज़र आ रही है, मगर इसके मुकाबले में खुसूसन JUI की जो स्टेटमेंट सामने आई है उन्होंने बर्फ़बारी का तज़किरा किया है। बर्फ़बारी में लोग खाना भी खाते हैं तो वोट देने में भी क्या उनको मुश्किलात पेश आएंगी? जो बालाई इलाके हैं खुसूसन इस्लामाबाद या इस तरह से लेकर फिर बलूचिस्तान और KPK के इलाके जो हैं तो उनमें इस तरह की वाकई भी मुश्किलात समझते हैं कि होगी जो इंतखाबात में उनको परेशानी हो सकती है। हालांकि जनवरी के एंड या फरवरी में ऐसा मौसम होता है कि लोग इंतखाबात में शमूलियत अख्तियार तो कर सकते हैं। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये वेदर का या उसका कोई ज़्यादा मसला नहीं होता। दुनिया भर में बहुत हार्श वेदर में भी इलेक्शन हुए हैं और
اگر کہیں بہت زیادہ ایسی صورتحال ہے کہ جہاں موومنٹ بالکل اسٹاپ ہو گئی ہے تو وہاں کے لیے تھوڑا سا آگے بڑھایا جا سکتا ہے، لیکن یہ اس وقت ہو سکتا ہے جب وہاں صورتحال الیکشن کی قریب آئے گی۔ ابھی پہلے سے اس طرح کی باتیں جو ہے وہ پری میچور ہیں اور خدشات ہیں، میرا خیال یہ ہے کہ بہت ہارش ویدر ہوگا اور صورتحال خراب ہوگی۔ -10 اور -14 تو عام میرا سمجھتا ہوں کہ یہ بہت سارے علاقوں کا ویدر رہا ہے اور وہاں کے لوگ عادی ہیں اس ویدر میں رہنے کے، ان کی موومنٹس بھی اسی طرح رہتی ہیں، بلکہ اب زیادہ ٹرانسپورٹ اویلیبل ہونے کی وجہ سے موومنٹس پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے، سوائے اس کے کہ بجلی کا کوئی پرابلم نہ آ جائے یا وہاں کوئی ایسے کوئی قدرتی کوئی ویدر کوئی زیادہ خراب نہ ہو جائے۔ ادروائز میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بہت زیادہ ہرڈل ہوتی نہیں ہے ہارش ویدر میں بھی، اور ہمیں اس کو ریزن بنا کے الیکشن کو آگے بڑھانے کا کرائم نہیں کرنا چاہیے۔ اگر ہم یہ سب کریں گے تو بہت نقصان ہوگا اس قوم کا، اس ملک کا، اور پھر اس وقت الیکشن کمیشن جو ہے وہ ذمہ دار نہیں ہوگا اگر ہمارے کہنے پہ اگر اس نے الیکشن کی ڈیٹ بڑھا دی۔ تو پولیٹیکل پارٹیز کو ذرا ذمہ داری کے ساتھ جو ہے بات کرنی چاہیے اور کوشش کریں کہ اپنے کیڈر کو، اپنے سپورٹر کو، اپنے ووٹر کو اس بات کے لیے تیار کریں کہ وہ الیکشن کے لیے تیار رہے، ووٹ ڈالنے جائے، ان کے جو ایجنڈا ہے، جو بھی ان کا منشور ہے اس کو پراپر طریقے سے پروپیگیٹ کریں، لوگوں کو موٹیویٹ کریں اور کوشش کریں کہ الیکشن پیسفل انداز میں ہو جائے۔ اچھا طاہر صاحب، وزیر اعظم صاحب نے جس طرح میڈیا سے بات چیت کی تو ان کے ساتھ مختلف سوالات جو ان سے کیے گئے، جس میں مریم نواز صاحبہ سے ملاقات کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی اور یہ بھی کہا گیا کہ آپ نون لیگ کی طرف جو ہے وہ ایک نرم گوشہ بھی رکھتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ میں غلط بیانی نہیں کروں گا، میری ملاقات ہوئی تھی، مگر یہ تاثر لینا کہ میری جانب سے ان کی طرف کوئی نرم گوشہ ہے یہ مناسب نہیں ہوگا۔ انہوں نے عمران خان صاحب یا بلاول بھٹو صاحب اور اس طرح مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کے حوالے سے بھی تذکرہ کیا، مگر ان کا یہ کہنا تھا کہ 9 مئی سے قبل ان سے ملاقات ہوئی تھی، یہ بھی اعتراف کیا ہے۔ تو یہ جو ایک تاثر پیدا کیا جاتا ہے کہ ان کا ایک جانب جھکاؤ ہے یا نرم گوشہ ہے، اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کی سلیکشن کا جو ذمہ داری ہے وہ پرائم منسٹر اور لیڈر آف اپوزیشن کی ہوتی ہے، اور میاں شہباز شریف نے اور راجہ ریاض اپوزیشن لیڈر تھے، انہوں نے مل کے میٹنگ کی اور یہ نام سلیکٹ کیا ہے۔ تو خاص طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ میاں شہباز شریف کے اوپر یہ بھاری ذمہ داری ہوتی ہے کہ جب انہوں نے ایک شخص کو سلیکٹ کیا ہے تو اس کے ساتھ جو بھی ان کے معاملات ہوں گے وہ شکوک و شبہات کی نگاہ سے دیکھے جائیں گے، تو انہیں جو ہے وہ تھوڑا سا کیئر کرنی چاہیے۔ اور ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر ان کی پارٹی کے لیڈران جاتے ہیں ملنے کے لیے تو یہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اور وہ ظاہر ہے کہ کمیونیکیشن ہونا چاہیے اور ڈائیلاگ جو ہے وہ تو بیسک جو ایشو ہے پولیٹکس کا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ اگر کسی بھی بنیاد پہ یا کسی بھی شکوک کی وجہ سے الیکشن ڈیلے ہو جاتے ہیں یا ان کے اندر شکوک و شبہات پیدا ہوتا ہے تو اس سے بچنا چاہیے۔ مریم نواز کی ملاقات کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن اگر مریم نواز کے کچھ مطالبات کو مان کر چیزوں کو آگے بڑھایا جائے گا تو پھر اس میں دوسری پارٹیوں کو اعتراض ہوگا، اور اعتراض ہوگا تو پھر وہ ان کا اعتراض جو ہے وہ الیکشن کے وقت جو ہے وہ زیادہ مؤثر ہوگا اور مشکلات بھی ہو سکتی ہیں الیکشن کمیشن کے لیے۔ تو خود الیکشن کمیشن کو بھی جو ہے اپنا تھوڑا سا بہتر رکھنا چاہیے معاملات کو، اور اس کو ٹرانسپیرنٹ رکھیں تاکہ لوگوں کے زیادہ سے زیادہ اعتبار ہو ان پہ، اور جب الیکشن ہو تو لوگ جا کے ووٹ ڈالیں۔ اچھا طاہر صاحب، ظاہر ہے شکوک شبہات کی جب بات ہوتی ہے تو کچھ دن قبل میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ اسلام آباد یا کوئی ان کی ایونٹ تھا، ان میں کوئی بدمزگی کے حوالے سے بھی بات چیت سامنے آئی، پھر FIR بھی داخل کی گئی، تو اس پر بھی حکومت پر تنقید کی گئی کہ یہ جو ہے وہ نون لیگ کی جو حکومت وہ نظر آ رہی ہے، کیونکہ انہوں نے فوری طور پر تحریک لیا اور ایسا لگا جیسے کہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہو، اور پھر ان کے ساتھ جو ایونٹ ہوا، ان کے ساتھ جو بات چیت ہوئی، ان کے ساتھ مسئلہ ہوا، فوری طور پر مقدمہ درج ہوا، تو یہ بھی شکوک و شبہات کی جانب ایک وہ نقطہ نہیں اٹھتا؟ دیکھیے، میں نے کہا نا کہ اگر کسی پارٹی کی ڈیمانڈ پہ کوئی ایکشن ہوگا تو اور اس پر فوری امپلیمنٹیشن ہوگا تو الیکشن کمیشن کے حوالے سے شکوک و شبہات بڑھیں گے۔ تو الیکشن کمیشن کو بہت احتیاط اور بہت ہی ٹرانسپیرنٹ انداز میں کام کرنا چاہیے۔ کسی کی ڈیمانڈ اگر ہے تو وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے دیکھے گی، اس کو دیکھنا چاہیے، کیونکہ ہوا یہ ہے کہ ہماری پولیٹیکل پارٹیز نے یا ہماری پارلیمنٹ میں بہت زیادہ امپاور کیا ہے الیکشن کمیشن کو، اور یہاں تک ہوا ہے کہ الیکشن کمیشن میں بہت سارے صوبوں کے فنڈز روک دیے ہیں، گرانٹس روک دیے ہیں، بجٹ روک دیے ہیں،
اور یہ اتنے زیادہ پاور جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کے پاس ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، اس پہ بھی ڈیبیٹ ہونی چاہیے، کیونکہ الیکشن کمیشن کا کام اس قسم کے معاملات میں پڑنے کا نہیں ہے. آپ کا کام صرف الیکشن کرانا ہے، الیکشن سے ریلیٹڈ جو بھی چیزیں اس کو مینٹین کرنا ہے. آپ کو ایڈمنسٹریشن ٹرانسپیرنٹ چاہیے، وہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ کسی بھی بلدیہ کے اگر چھوٹے سے کلرک تبدیلی کے لیے بھی آپ اگر استعمال ہوں گے یا ان کا استعمال ہوگا ڈپارٹمنٹ، تو یہ میرا خیال یہ نامناسب ہے. اور اب ان کو خود بھی ایک یہ آگے کے الیکشنوں کے لیے پارلیمنٹ کو ریکمینڈ کرنا چاہیے کہ ہمارا رول کم کیا جائے، صرف ہمیں الیکشن تک امپاور کیے جائے. باقی معاملات کیئر ٹیکر دیکھے، اور کیئر ٹیکر اگر اپنی ذمہ داری الیکشن کمیشن پہ ڈال کے بھاگ رہا ہے تو اس میں تو کیئر ٹیکر کو جو ہے وہ ذمہ دار ٹھہرایا جانا چاہیے، نہ کہ الیکشن کمیشن. اچھا طاہر صاحب، اسی پہ ہی اگر دیکھا جائے تو یہ امپاورمنٹ کی پہلی دفعہ ہم نے صورتحال دیکھی ہے، خصوصاً سندھ میں جو بھی افسران تبدیل ہوئے ان میں جو بھی لیٹر نکلا، نوٹیفیکیشن نکلا، تو ان میں واضح طور پہ یہ لکھا گیا تھا کہ اپروول وتھ الیکشن کمیشن، تو ان کی اجازت کے ساتھ پھر وہ ان کے اپروول والے لیٹر بھی تھے جو. تو سندھ میں اس طرح کی صورتحال نظر آئی، دوسرے صوبوں میں اس طرح کی صورتحال نظر نہیں آئی، خصوصاً جس طرح سندھ کے ساتھ بلوچستان بھی انتخابات میں ساتھ ہی آیا، تو وہاں جو تبادلے کیے گئے تو وہاں اس طرح کی ایسی صورتحال نظر نہیں آئی. یہ صرف ہمارے پاس زیادہ تر فوکس نظر آتا ہے سندھ میں، یہ کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیں، ایک تو ڈے ون سے ایک امپریشن یہ رہا کہ جو جس طرح مرکز میں جو ہے وہ یہ امپریشن ہے کہ شہباز شریف کی مرضی سے پرائم منسٹر آئے ہیں کیئر ٹیکر، اسی طرح صوبے میں جو کیئر ٹیکر چیف منسٹر آئے ہیں ان کے متعلق یہ ایک امپریشن ہے کہ وہ پی ایس پارٹی کی مرضی سے آئے ہیں اور پی ایس پارٹی کے ہیں. تو کم از کم ان کو یہ امپریشن ختم کرنا چاہیے تھا، یا اپنے ایکشن سے یا اپنے اقدامات سے ایسا تاثر نہیں دینا چاہیے تھا کہ وہ ان کے کہنے پہ کر رہے ہیں. کیونکہ بہت سارے معاملات یا بہت ساری چیزیں یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ کیئر ٹیکر چیف منسٹر کے جو ایکشن ہیں وہ کسی پارٹی کے فیور میں جاتے ہیں، اور اگر اس طرح کا ہے تو پھر کیئر ٹیکر کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے بھی یہ ایکسپریس کیا تھا، اپنے ڈاؤٹس کیے تھے کہ جو ٹرانسفر آف پوسٹنگ ہے اس میں کوئی فیوریٹزم نہ ہو، اور اسی لیے انہوں نے یہاں زیادہ زور لگایا اور اپنی مرضی سے انہوں نے افسران ٹرانسفر پوسٹنگ کی ہے. لیکن وہ بھی کوئی بہت ٹرانسپیرنٹ نہیں ہے، الیکشن کمیشن نے بھی کوئی بہت زیادہ آئیڈیل سچویشن کریٹ نہیں کی ہے. بہت سارے ڈسٹرکٹ جو ہیں وہ ابھی بھی جو ہے اس طرح کے افسران کے کنٹرول میں ہیں جو سمجھے جاتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹیز کے سپورٹر ہیں یا ان کے حامی ہیں. تو الیکشن کمیشن کا بھی جو رول ہے اور جو ان کا ایکٹ ہے وہ بھی کوئی میں سمجھتا ہوں ٹرانسپیرنسی کے زمرے میں نہیں آتا. اسی طرح کیئر ٹیکر کا بھی معاملہ ہے، اور کیئر ٹیکر کو بھی اپنے آپ کو تھوڑا سا ڈسٹینس پہ رکھنا چاہیے پولیٹیکل پارٹیز کے حوالے سے، اور ان کو صرف اپنا فوکس جو ہے وہ ڈے ٹو ڈے افیئرس کی جانب رکھنا چاہیے، نہ کہ پالیسی بنانے میں اور بجٹ کے معاملات کو دیکھنے میں. میرا خیال یہ ہے کہ یہ اس طرح کی چیزیں ڈاؤٹس کریٹ کر رہی ہیں. اچھا طاہر صاحب، ظاہر ہے اب کیئر ٹیکر سیٹ اپ ظاہر ہے اس کے حوالے سے بات نکلی ہے، تو میں یہاں یہ انڈکشن کوشچن کی کروں گا کہ سندھ میں اگر دیکھا جائے تو نگران وزیر اعلیٰ یا کچھ وزراء ان کی کارکردگی جو ہے وہ بڑی اچھی نظر آ رہی ہے. اب جہاں الزامات رکھتے ہیں کہ وہ ایفیلیشن ان کی نظر آتی ہے، مگر ان کے جو ایکشن نظر آئے وہ بڑے مثبت بھی نظر آئے، اور خاص طور پر جو افسران ہیں ان کی کارکردگی حوالے سے بھی انہوں نے بڑا ایک مثبت قسم کا جو ایکشن لیا. اس میں خاص طور پر جس پر مقبول باقر صاحب نے تھانوں، ہسپتالوں اور اس طرح اسکولوں میں چھاپے مارے، سسپینشن کیے. صوبائی وزیر ہیں سمرو صاحب، انہوں نے شکارپور کے ڈی ایچ او، ایون ایم ایس جو ہیں ان کو بھی جو ہے وہ سسپینڈ بھی کیا. اور اس طرح کے ایکشن، حالانکہ پہلے کبھی جو ریگولر گورنمنٹ جو منتخب حکومت ہوتی اس میں بھی اتنا افیکٹڈ جو ہے وہ اثر نظر نہیں آیا. اس سے ایک بڑا ایک میکنزم نظر آیا جس میں ایک ڈیولپمنٹ نظر آئی کہ آفسوں میں جو ہے وہ صفائی بہترین ہونی شروع ہونے لگی ہے. تھانوں کی جو صورتحال جو بالکل خراب نظر آ رہی تھی، جس طرح بن قاسم میں مقبول باقر صاحب نے چھاپا مارا تو ایس ایچ او کو سسپینڈ کیا. ان کا کہنا تھا کہ یہ تو اہل ہی نہیں ہے، جان کی کیپیسٹی اس طرح نہیں ہے کسی کا مقابلہ کر سکے، گاڑی کی جو پوزیشن ہے یا تھانے کی جو پوزیشن ہے. تو اس طرح کے ایکشن لیے. تو ایک بزرگ جو چیف منسٹر ہے ان کا کردار، ان کا کیریکٹر، ان کا رول ایک بڑا رول ماڈل نظر آیا. اس پر کیا کہیں گے؟ پرفارمنس دے رہے ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ اپریشیٹ کیا جانا چاہیے اور اچھا ہے. اور ابھی انہوں نے ایک بڑا اقدام یہ بھی کیا کہ سلیبس بچوں کے کورس کی کتابوں کے چھاپنے کے لیے بھی انہوں نے 1 ارب روپے ریلیز کی ہے، اور اس پہ انہوں نے بہت سیریس نوٹس بھی لیا.
लेकिन उन्हें इस बात का भी नोटिस लेना चाहिए कि ये पैसे अगर बजट में रखे गए थे तो कई महीनों से और सालों से जो है ये रिलीज ना करने वालों के खिलाफ क्या एक्शन लिया उन्होंने, क्योंकि उन्होंने तो बच्चों का कैरियर तबाह कर दिया और मुश्किल सूरत हाल पैदा कर दी है। तो उन्हें उस पर भी एक्शन लेना चाहिए था। बजट रिलीज करना बहुत अच्छी बात है और इससे फायदा होगा, लेकिन इतना लेट अगर अब बजट रिलीज हुआ है तो उसके छपने में 3 महीने लग जाएंगे कोर्स के, तो वो तो आधा साल तो गुजर जाएगा। तो अगर उनके खिलाफ एक्शन नहीं हो रहा है जिन्होंने बजट रिलीज नहीं किया और पैसे रख के बैठे रहे और बैंक में रख के उसका इंटरेस्ट लेते रहे, तो उनके खिलाफ भी एक्शन होना चाहिए था। तो मेरा ख्याल ये कि ज़्यादा एक आइडियल सिचुएशन बनती, लेकिन ये कि फिर भी हम समझते हैं कि अप्रिशिएट किया जाना चाहिए कि उन्होंने कम से कम बजट तो रिलीज किया सिलेबस का। इसी तरह थानों पे जो उनके छापे हैं, क्योंकि वो खुद भी एक जज रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के, तो उनको पता है कि थानों की सिचुएशन क्या है, और उन्होंने अच्छा किया कि जाके इसको बजाते खुद मुआयना किया और परफॉर्मेंस को देखा, और उन्होंने इस बात का कंसर्न भी शो किया है जो थानों में कल्चर है और जो सूरत हाल है। तो ये एक अच्छी चीज़ है, और इसको अगर ये जारी रखेंगे तो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सा कॉन्फिडेंस और आएगा लोगों का केयर टेकर पे। और आइंदा चूँकि ये बातें अब की जा रही हैं कि केयर टेकर की अब ज़रूरत क्या है, बिला वजह के लिए एक ये वो है जो गवर्नमेंट है बैठी रहे, उसको पावर लेस कर दें उसको और चलाते रहे सिस्टम। लेकिन ये कि अगर ये अच्छा परफॉर्म करेंगे तो मेरा ख्याल ये कि ये इंप्रेशन भी खत्म हो जाएगा, वह केयर टेकर अब जरूरी नहीं है हमारे लिए, और मामला जो है वो और बेहतर की तरफ। ताहिर साहब, थोड़ा वक्त हुआ ब्रेक का, फिर मौजू को कंटिन्यू रखते हैं। लाइन पर रहिएगा, बट टू द शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। ताहिर हसन साहब असां सां गॾु मौजूद है लाइन पे। ताहिर साहब, थोड़ा हट के यहाँ से निकलते हैं, फिर वापस वजीर अजम का जो मीडिया से बातचीत का मामला था उस पर जाते हैं। उन्होंने बलोचिस्तान के हवाले से भी 2-3 बातें कही हैं। उनका ये कहना है कि 2 चैलेंजेस जो हैं वो दरपेश है, इसमें खासतौर पर एक सिक्योरिटी का है, दूसरा गवर्नेंस का है। और गवर्नेंस में भी उन्होंने कहा है कि सूबा जो है वो शिकायत करता है कि वसाइल महदूद हैं, और इसी तरह फिर अगर वसाइल में देखा जाए उनका भी एक रुख जो है कि कुछ चीज़ें जो है वो बेइंसामी का शिकार होती हैं या कुछ चोरी का मामला होता है। तो ये मामला बलोचिस्तान के साथ जो है फिर जुड़ा रहता है, और फिर एहसास कमतरी की भी बातें नज़र आती हैं, जो ज़्यादती की भी बातें सामने आती हैं। तो बलोचिस्तान के हवाले से उन्होंने बातें की हैं, मगर जो सॉल्यूशन है उस पर कोई बातचीत नहीं हुई। मेरा ख्याल ये है कि बहुत ही डीप रूटेड इश्यूज हैं बलूचिस्तान में, और उसको हैंडल करने के लिए वहाँ के लोगों की रजामंदी और वहाँ के लोगों की जो है मंशा के मुताबिक अगर आप करेंगे तो यकीनन वो भी आपकी बात सुनेंगे और मानेंगे। इस फेडरल गवर्नमेंट में जैसे आपने कहा कि एक बहुत सारे अहदों पे बलूचिस्तान के लोग हैं, तो अगर वो इन चीज़ों को समझते हैं और उनका डीप रूटेड मुताला है और कनेक्टेड है उनके लोगों से, तो उनको इस चीज़ों को जो है रिजॉल्व करना चाहिए। वरना गलत इंप्रेशन जाएगा कि बलूचिस्तान के लोग भी खुद बैठ के हुकूमतों में अगर चीज़ों को नहीं ठीक कर पा रहे हैं तो फिर और कौन ठीक करेगा। उन्हें ज़्यादा पता है कि तकलीफ किसको है, किस तरह की है। तो अगर उनके मामलात वो नहीं समझ रहे हैं या नहीं हल करना चाहते तो ये तो अच्छा इंप्रेशन नहीं आएगा, और फिर वही एक सूरत हाल डेवलप हो जाएगी, क्योंकि वहाँ मामला बहुत ख़राब हैं और उसको हैंडल करने के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा सिंसियरिटी की ज़रूरत है। और प्राइम मिनिस्टर को भी ज़ाहिर बलूचिस्तान से ही हैं, और भी बहुत सारे अहदे हैं जो बलूचिस्तान से रिलेटेड हैं। तो ये सब अगर इस चीज़ों को बैठ के कोई ग्रैंड डायलॉग की शक्ल तैयार करें, तो वहाँ के लोगों को इंगेज करें और उनको सेटिस्फाई करें, तो ये हल हो सकता है। इसमें ना हल होने का कोई मसला नहीं है। लेकिन वहाँ पे बार बार ये बात आती है कि ट्राइबल वॉर को भी रोका जा सकता है और उनको इंगेज किया जा सकता है अमन के लिए, और उनको इस बात के लिए भी राग़िब किया जा सकता है कि अब बलूचिस्तान की तरक्की के लिए, वहाँ के नौजवानों और ख़वातीन की तरक्की के लिए जो है वो काम करें। और उसके लिए मैं समझता हूँ अब तो बजट भी अच्छा खासा है बलूचिस्तान का, और मज़ीद इसको बढ़ाया जा सकता है, और उनको ये बताया जा सकता है कि आपका भी हक़ है, आपका भी हिस्सा है, और आप कानूनी तौर पर आप भी हकदार हैं। और ये तो मुश्किल काम नहीं है। मैं समझता हूँ कि इसको प्राइम मिनिस्टर जो है वो थोड़ा सा एफर्ट लें और इसको ठीक कर सकते हैं।
अच्छा ताहिर साहब, साबिक वजीर अजम चेयरमैन पीटीआई के हवाले से भी वजीर अजम से सवाल किया गया। उनका ये कहना था कि वो मुगल बादशाह नहीं कि वो फरमान जारी कर दें। ज़ाहिर है उनके मामलात अदलिया में हैं और अदालत अगर उनको इजाज़त दे तो वो इंतखाबात लड़ सकते हैं। तो समझते हैं कि उनके लिए कोई ऐसा रास्ता नज़र आ रहा है कि वो इंतखाबात में शिरकत कर सकें, या समझते हैं कि उनके लिए दरवाजे इंतखाबात में शिरकत के हवाले से जो हैं वो बंद नज़र आ रहे हैं? देखिए, इस वक्त तो उनकी पोजीशन मुगल बादशाह की तो नहीं है, इस वक्त वो बहादुर शाह जफर हैं। और मेरा ख्याल ये है कि उनको खुद सोचना चाहिए कि उनकी सियासत का आगे टारगेट क्या होगा, उनकी सियासत का जो रोड मैप है वो क्या होगा, उनकी पार्टी के लिए कौन सा रास्ता आसान है, कौन सा जो है जमहूरियत की तरफ जाता है, ये उनको भी सोचने की ज़रूरत है। और किसी जिद और मैं समझता हूँ कि किसी भी हद धर्मी से सियासत नहीं चलती है। ये एक बिल्कुल डायलॉग का मामला है। उन्होंने अपने दौरे इक़्तिदार में भी डायलॉग को रिजेक्ट कर दिया था और आज भी वो डायलॉग को बिलीव नहीं करते। ये बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल है। बतौर एक सियासतदान उनको डायलॉग करना चाहिए, अपने दुश्मनों से भी करनी चाहिए और अपने दोस्तों से भी करनी चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो सिनेरियो है वो आप अगर देखें तो उनकी नो डाउट उनकी आवाम में तो सपोर्ट है, लेकिन कोई एक सिंगल पॉलिटिकल पार्टी जो है वो उनके फेवर में जाने के लिए तैयार नहीं है, उनकी सपोर्ट करने को तैयार नहीं है, क्योंकि उन्होंने डायलॉग का कल्चर ही खत्म कर दिया था। लिहाजा कोई भी पार्टी जो है वो उनसे बात करने के लिए भी तैयार नहीं है। ये अच्छी अलामत नहीं है और मैं समझता हूँ कि उन्हें अपनी जिद को छोड़कर सियासी डायलॉग की तरफ जाना चाहिए। पार्टी के लिए इलेक्शन में रास्ता हमवार हो उसके लिए बात करनी चाहिए और समझता हूँ कि उनके लिए आसानी पैदा होगी, बजाय इसके कि वो मुश्किल में अपने आप को भी डालें, पार्टी को भी डालें। और इलेक्शन जैसे प्रोसेस से अगर उनकी पार्टी बाहर रहती है तो ये उनके अपने वोटर्स के लिए भी मायूसकुन होगा और उनकी मायूसी जो है वो पार्टी से मैं समझता हूँ डिस्टेंस बढ़ा देगी। तो वो अपना इस चांस को अगर खोना नहीं चाहते तो उन्हें अपने आप को तब्दील करना पड़ेगा। और बाकी वो बात सही है कि अपना मुगल बादशाहों वाला जो रवैया है तो थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। अच्छा ताहिर साहब, थोड़ा लंदन और सऊदी अरब की तरफ भी रुख करते हैं। 21 तारीख को मियां नवाज शरीफ साहब ने वतन वापसी का ऐलान किया हुआ है। बड़ी तेज़ी नज़र आ रही है। पहले अफवाह साजी फैल रही थी, खदशात थे कि नहीं आएंगे मियां साहब, फिर गिरफ्तारी का खौफ जो है, इस तरह की बातें होती थी कि वो डर जाएंगे, नहीं आएंगे। मगर अब देख रहे हैं कि तेज़ी आती जा रही है। जहाज़ भी कहा जा रहा है कि बुक कर दिया गया है। 150 के करीब जो है वो लोग दुबई से पाकिस्तान पहुंचेंगे। इस वक्त मियां साहब जो है वो सऊदी अरब के दौरे पर हैं, उम्रा भी करेंगे, मुलाकातें भी होंगी। समझते हैं कोई गारंटी वारंटी का चक्कर इसमें इन्वॉल्व है, या समझते हैं कि कोई मामला तय हो चुके हैं, जिस तरह एम्पायर की बातें होती है इशारों की? तो मियां साहब की जो वापसी है उसमें क्या देख रहे हैं? खदशात, खतरात, गिरफ्तारी किस तरह देख रहे हैं? देखिए, मेरा ख्याल है उनकी पार्टी ने पूरा होमवर्क किया हुआ है। वो आएंगे तो उन्हें क्या करना है, गिरफ्तार होंगे तो उसकी क्या स्ट्रेटजी होगी और अगर नहीं होंगे तो उन्हें क्या करना है। मेरा ख्याल ये कि PMLN का एक मुश्किल सूरत हाल है और वो समझते हैं कि नवाज शरीफ की वापसी ही उनके इलेक्शन में राह हमार करेगी। तो वो उनकी पूरी कोशिश है कि मियां नवाज शरीफ हर सूरत में पाकिस्तान आए और उन्होंने इसके लिए बहुत लंबी एक्सरसाइज की है। लंदन में बैठ के उन्हें कन्वेंस करने की भी कोशिश की है, उन्हें यकीन दहानियाँ भी कराई हैं और हो सकता है कुछ गारंटीज भी उनको दी गई हों, तो इसीलिए उन्होंने लंदन से मूव किया है और अब सऊदी अरब पहुँचे हैं। और क्योंकि हमेशा ये एक इम्प्रेशन रहा है कि मियां नवाज शरीफ जो है वो सऊदी अरब की गारंटी और उनकी सपोर्ट लेके भी सियासत को में हिस्सा लेते हैं और मामलात में इसको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं। तो ये भी एक है, अगर वहाँ से उनको कोई एश्योरेंस मिली है या मिलेगी उसके बाद वो तय करेंगे कि उनको जाना है या नहीं जाना। और अगर डिपेंड उनकी एश्योरेंस पर है तो फिर तो ये डाउट ठीक है कि वो पता नहीं आएंगे या नहीं आएंगे। लेकिन मैं तो सिर्फ एक बात करूँगा कि अक्टूबर है और ये बहुत ही क्रूशल मंथ रहा है पाकिस्तान की सियासत में और बेनज़ीर भुट्टो भी 18 अक्टूबर को वापस आई थी अपनी एग्जाइज खत्म करके, और जिस तरीके से उनका इस्तकबाल हुआ और उसके बाद जिस तरीके से उन्होंने मुश्किलात फेस की, उनकी गाड़ी को बम से उड़ाया गया और फिर उसके बाद उनके कानवाय पे अटैक किया गया, तो ये भी एक बड़ा जो है वो मैं समझता हूँ कि लोगों का एक कंसर्न है। और 18 अक्टूबर और 21 अक्टूबर जो है वो इस तरह की डेटों से मैं
سمجھتا ہوں کہ لوگ شاید اس پہ زیادہ کنسرن ہیں. ایک وہ چاہتے ہیں کہ پیسفل موومنٹ ہو اور میاں نواز شریف لینڈ کریں تو بہت سب کچھ ٹھیک ہو. بھلے وہ جیل چلے جائیں لیکن یہ کہ اس طرح کی صورتحال نہ ہو جو بے نظیر بھٹو کے ساتھ ہوئی تھی. اور بے نظیر بھٹو کو جس طرح شہید کیا گیا تھا میں سمجھتا ہوں کہ وہ آج تک لوگوں کو اس کو بھولے نہیں ہیں اور وہ بہت تکلیف دہ صورتحال تھی. تو اس حوالے سے دیکھیں تو میاں نواز شریف یقیناً گارنٹی ان کو لینا چاہیے اور بغیر گارنٹی کے ان کو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نہیں بھی آنا چاہیے. اچھا طاہر صاحب، اکتوبر کا مہینہ پاکستان کے لیے خوشیوں کا مہینہ بھی ہوتا ہے. ظاہر ہے پھر اس طرح 18 اکتوبر کا بدنما داغ جو ہے وہ ایک خطرناک قسم کا ایک واقعہ جو ملکی سیاست پر آج تک اس کے نقوش جو ہیں وہ موجود ہیں. تو یہی اکتوبر کا مہینہ جو ہے پھر چل رہا ہے اور یہی مہینہ تھا جہاں نواز شریف صاحب کی حکومت جو ہے وہ بھی ختم ہوئی تھی 12 اکتوبر 1999 کو. تو اس وقت تو ظاہر ہے وہ 18 اکتوبر جو محترمہ بے نظیر صاحبہ جب آئی تھی 2007 کو تو اس وقت جو ہے اسی صورتحال جو ہے وہ نہیں تھی. مگر اس کے برعکس اگر یہ دیکھا جائے تو اس وقت امن امان کی صورتحال بہتر ہے. لاہور پر امن ہے، کراچی پر امن ہے. یہاں جو روز 200-300-400 لاشیں گرتی تھی وہ اب صورتحال نہیں ہے. مگر پھر اس کے باوجود بھی خدشات، خطرات وہ منڈلاتے ہیں کہ خوف ہوتا ہے کہ یار اس طرح کوئی صورتحال جو ہے وہ پیدا نہ ہو. اس طرح کے کوئی امکانات سمجھتے ہیں کوئی میاں صاحب کے لیے کہ ایسی بھی کوئی صورتحال کے جو امکانات نظر آئیں؟ دیکھیے ہو سکتا ہے یہاں امکانات نہ ہو یا نہ یہاں اس طرح کا کوئی ایلیمنٹ ہو جو یہ سب کچھ کر سکے جو ماضی میں اکتوبر میں ہوتا رہا ہے. لیکن دیکھیے پاکستان کے دشمن ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں پاکستان کو. اور سب سے بڑا جو ڈی اسٹیبلائز ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ آپ پولیٹیکلی ڈی اسٹیبلائز کر دیں کسی بھی ملک کو تو وہاں کی اکانومی کی چیز جو ہے وہ ڈیمیج ہوتی ہے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ خدشات لوگوں کے ہیں. اور چونکہ بے نظیر صاحبہ کا جب واقعہ ہوا تھا تو اس کے حوالے سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ تحریک طالبان پاکستان اس کے پیچھے تھی اور تحریک طالبان کے پیچھے کون ایلیمنٹ تھے وہ بھی بہت ساری چیزیں ہم نے دیکھی اور میڈیا میں ڈسکس ہوتی رہی ہیں. تو اس طرح کے ایلیمنٹ تو موجود ہیں اس ملک میں اور ان کو کنٹرول کرنے اور ان کو آپریٹ کرنے کا بھی جو میکینزم ہے وہ سب کو پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر لوگوں کے خدشات ہیں تو میاں صاحب کو بھی یہ خدشات ہوں گے اور میاں صاحب یہ سب سمجھتے ہیں. اور میرا خیال یہ کہ وہ سعودی عرب کی گارنٹی ہی کافی نہیں ہوگی ان کے لیے اور بھی بہت ساری جگہوں سے گارنٹی ان کو چاہیے ہوگی. تو آپ اگر یہ گارنٹیاں مل جاتی ہیں اور ویل اینڈ گڈ اور ان کی واپسی جو ہے وہ ایک اچھا اقدام ہوگا. ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہے وہ اور ان کا جو ہے بڑا لمبا پولیٹیکل کیریئر ہے. انہوں نے 30ویں مرتبہ بھی وزیر اعظم الیکٹ ہوئے ہیں وہ. لیکن یہ کہ ظاہر ہے کہ ان کے اب جو سیاست اور جو ان کا نیریٹو ہے وہ نہیں ہے جو 80 اور 90 کی دہائی میں ہوتا تھا. اب ان کا نیریٹو تبدیل ہو گیا ہے اور اس نیریٹو کی بنیاد پہ ہی ان کی تھرڈ ٹائم کی گورنمنٹ میں ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا. تو اب دیکھیں ان کا نیریٹو کتنا تبدیل ہوا ہے کتنا نہیں ہوا اور کتنا وہ اپنے پرانے اس پہ جاتے ہیں رویے پہ. بات تو ان کی پارٹی تو کہہ رہی ہے کہ نہ ہماری اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہے نہ ہم کس طرح لڑائی چاہتے ہیں اور نہ ہم کوئی ایسی صورتحال کریٹ کرنا چاہتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری گورنمنٹ گئی تھی. تو اب یہ اگر یہ ساری چیزیں اس طرح کی ہو رہی ہیں تو پھر شاید بہتری آ جائے اور ہمیں ہوپ تو رکھنی چاہیے. اچھا طاہر صاحب، ملک کی جو عدلیہ کی تاریخ میں ایک بڑا ایک سنہری قدم بھی کہا جا سکتا ہے کہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ بھی نظر آئی ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ ہے اسے بھی بحال کر دیا گیا ہے، درخواستیں بھی رد کی گئی ہیں. مگر جو اس معاملے کا جو اطلاق ہے وہ ماضی کے فیصلوں پر نہیں ہوگا. ظاہر اس حوالے سے بھی ظاہر اس مختصر سے فیصلے میں چیف جسٹس صاحب نے بھی وضاحت کر دی ہے. مگر اس کے اثرات جو میاں صاحب، اس طرح پھر جہانگیر ترین، پھر اس طرح یوسف رضا گیلانی، اس طرح کے بہت سے مقدمات ہیں تو ان پر بھی اطلاق یقیناً نہیں ہوگا. تو ظاہر ہے میاں صاحب آئیں گے تو ان کو تو قانونی جنگ بھی لڑنی پڑے گی. ایک طرف دہشت گردی کے خطرات ہیں، ظاہر اس حوالے سے بھی احتیاط کرنی پڑے گی. امید ہے پاکستان کا جہاز آ رہا ہے تو سمجھتے ہیں کہ انہیں قانونی گرفت سے بھی بچنے کے حوالے سے راستہ ملے گا یا انہیں جیل بھی جانا پڑے گا؟ دیکھیے میرا خیال یہ ہے کہ یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے کہ وہ جیل جائیں گے یا نہیں جائیں گے. اور ماضی میں بھی وہ جیل جاتے رہے ہیں اور یہ بھی ہماری ہسٹری ہے کہ جیلوں سے بیٹھ کے لوگوں نے الیکشن لڑا ہے اور جیتے بھی ہیں.
تو یہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ ان کی شیورٹی اور سیفٹی جو ہے وہ بیسک چیز ہے, اور ظاہر ہے کہ وہ اپنی اس شیورٹی اور سیفٹی کے حوالے سے کنسرن ہوں گے, اور اسی کے حوالے سے ان کو جو ہے وہ چیزیں کلیئرفائی کرنے کی بھی ان کو ضرورت ہے, اور خود ان کو وہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کو گارنٹی ملے. تو اب یہ میرا خیال یہ ہے کہ اگر لیگل ان کی پوزیشن کمزور ہے اور وہ جیل جائیں گے تو یہ کوئی ایسا مسئلہ, بڑا مسئلہ نہیں ہے. صحیح. تو ہمیں جو ہے اس میں تھوڑا سا چیزوں کو اس طرح پریشان کن حالات میں نہیں دیکھنا چاہیے. صحیح. اچھا طاہر صاحب, ایک سوال میں اور لینا چاہوں گا آپ سے کہ اس وقت ظاہر ہے میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے نون لیگ کافی متحرک نظر آ رہی ہے. ایک طرف یہ ہے, دوسری طرف سندھ میں ہم دیکھیں جی ڈی اے ہے, جے یو آئی ہے یا ایم کیو ایم ہے, وہ بھی کافی متحرک نظر آ رہی ہیں. مگر سابق جو حکمراں جماعت ہے سندھ کی, پاکستان پیپلز پارٹی, ان کی ایکٹیویٹیز کم نظر آ رہی ہیں. 18 اکتوبر کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کا اہم دن ہوتا ہے, اس کے حوالے سے بھی ابھی اس طرح کی کوئی پیش رفت نظر نہیں آئی کہ کہا جائے کہ ایک عوامی جو طاقت کا مظاہرہ بھی کیا جائے. تو اس سینیریو میں کیسے دیکھ رہے ہیں پیپلز پارٹی کیوں اس وقت سیاسی میدان میں اب پرجوش نظر نہیں آ رہی؟ حالانکہ سب سے زیادہ انتخابات کے حوالے سے ان کا جو عزم ہے وہ زیادہ توانا نظر آتا ہے, مگر ابھی تک ان کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ تھوڑی کمزور نظر آ رہی ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ وہ جہاں تک میری اطلاع ہے پیپلز پارٹی سب سے زیادہ الیکشن میں انگیج ہے ان کی پارٹی, اور وہ الیکشن کے حوالے سے کام کر رہے ہیں. تو وہ اس حوالے سے میرا خیال ہے اپنے ورکر کی انرجی کچھ اور چیزوں پہ ضائع کرنا نہیں چاہتے, اس لیے وہ شاید پارٹی کو اس طرح بہت مشکل صورتحال میں نہیں ڈالنا چاہتے. جہاں تک الیکشن کی بات ہے تو پیپلز پارٹی تو بار بار کہہ رہی ہے کہ ہم تیار ہیں اور بالکل الیکشن کے لیے, اور اس کے لیے وہ کوشش بھی کر رہے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ انہیں اتنی زیادہ پریشانی نہیں ہے. مجھے باقی پارٹیوں کی پریشانی ضرور ہے کہ وہ ان میں الیکشن کے کام ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں, اور ابھی تک جو ہے پوری پی ایم ایل ایم کا زور جو ہے وہ صرف میاں نواز شریف کی واپسی تک ہے, اور اس میں کہیں بھی کوئی آرگنائزیشنل میٹر نظر نہیں آ رہا ہے, کوئی بھی الیکشن کے حوالے سے بات ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے. اور خود پارٹی کے لوگ بھی جو ہیں وہ بڑے ہی جو ہے وہ ششپنج میں مبتلا ہیں الیکشن کے حوالے سے, پارٹی کے الیکشن کے حوالے سے. صحیح. بہت بہت شکریہ طاہر صاحب جو چوند हिन वक़्तु जेका चूंड जी जेका सियासत आहे उनमें पीपल्स पार्टी जंहिं अंदाज़ सां एक्टिव नज़र अचे थी उनखे अहिड़े क़िस्म जी सरगर्मियूं करण जे हवाले सां त ज़रूरत शायदि न हुजे, पर नून लीग हुजे या ॿियूं पार्टियूं उन्हनि जी जेका एक्टिविटीज़ हू नवाज़ शरीफ़ सां ई महदूद आहिनि, या ॿियूं जेके पार्टियूं आहिनि उहे बि इतिहादीन ऐं मेल मुलाक़ातुनि ताईं उन्हनि जो सिलसिलो आहे जारी आहे. पर अवामी जेके सरगर्मियूं आहिनि उन में उन्हनि जो जेको कमज़ोर हिकिड़ो पहलू नज़र अचे थो. ॿिए पासे मियां साहब जी ज़ाहिर वतन वापसी आहे, उन जे हवाले सां सेफ्टी ऐं सिक्योरिटी इंतिहाई अहम ज़ाहिर इशू आहिनि. ऐं अक्टूबर जो महीनो जिते तारीख़ में 18 अक्टूबर के माण्हू यादि कनि था ऐं ख़तरनाक क़िस्म जो ॾींहुं बि आहे, ख़ुशीअ जो ॾींहुं हुयो जेको ग़म में बदिलजी वियो. अहिड़ी तरह सां 21 अक्टूबर मियां साहब जी वापसी आहे. अला करे ख़ैर ख़ैरियत सां ज़ाहिर सियासी जलसा थियनि था, हर को पंहिंजे अमन अमान सां रहे, पर ज़ाहिर इहो हिकिड़ो तारीख़ जो ॾुखो ईंदड़ पहलू आहे. उन जे हवाले सां न सिर्फ़ु सिक्योरिटी ऐं सेफ्टी अहम आहे, त उनखे बि नज़र में रखणु ज़रूरी आहे. बहरहाल ईंदड़ वक़्तु ॿुधाईंदो त सियासत कहिड़े अंदाज़ सां हले थी, ऐं चूंडुनि जे हवाले सां जेको वज़ीर अज़म जो जेको हिकिड़ो मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल कंदे जवाबु हुयो त हू मुतमिन आहे ऐं ईंदड़ वक़्त में वक़्त से चूंडूं उनखे नज़र अचनि थियूं. ज़ाहिर इहो हिकिड़ो वॾो नुक़सान ई लेखिबो जॾहिं चूंडूं वक़्त ते नाहिनि थींदियूं, त वक़्त ते चूंडूं थींदियूं त अवाम जा नुमाइंदा अवाम जी हुकमरानी संभालींदा ऐं उन्हनि जी ज़िमेदारी आहे त अवाम खे कीअं था मुतमिन कनि. प्रोग्राम जो वक़्तु पुॼाणी थो पए थो, इजाज़त ॾींदा अला भाई.